ਨਿੱਕੀ ਦੀ ਗਰੀ ਤੋੜ ਕੇ ਸਜਣਾ ਨੂੰ ਇਹ ਗੋਲ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ਾਪ ਹੈ ਖਾਲਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨੇ ਜਾਂਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਪਿਆ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਅੱਜ ਵਾਲ ਟੈਸਟਿੰਗ ਕਰਵੈਨੇ ਲੰਗਰ ਖੁੱਲਾ 500 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸੰਗਰ ਕਰਨੇ ਬਰਮਾਸ਼ਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੁਨੈਦ ਭਾਈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਾਲ ਮਿਲਸ਼ੋ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਖੁਸ਼ ਤੇ ਅੱਲਾ ਰਾਸੀਆਂ ਵਾਂਗੂ ਕੱਲ ਤੋਂ ਪਤਾ ਮੈਂ ਬਟੇਰੇ ਪਕਾਇਆ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅੱਜ ਮਿਸਾਲ ਅੱਛਾ ਪਿਆ ਹੋਏ ਖਾਸੂ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਖਾਣਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰੇ ਨੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਰੋਟੀ ਅਸਾਂ ਖਾ ਗਈ ਤੇ ਨਾਸ਼ਤਾ ਤੇ ਹੁਣ ਚਾਹ ਪੀਂਦੇ ਹੈ الحمدللہ کل خانے تھے یہ سارے لوگ جڑے نا لوائے کین کو ملتے پہلے اندر اچھا لگا تھا انتظام ہے ماشاءاللہ لنگر اللہ پہ تھا سارے تو اس لنگر کرنے پر ماشاءاللہ کل خانے سب بتا ہے ماسٹر صاحب نے بدن نو ماشاءاللہ رہیں گے انشاءاللہ گھر کو دیکھیں ماشاءاللہ کو خانی پتا ہے تے اج تھا ہلنے دی جڑا نہ شات دے اٹھا رہے ائی سارے اکٹھے ان اللہ نال پاک دی کھڑا ہے ماشاءاللہ کیا بات ماشاءاللہ اللہ صحیح کھڑی ہے اج ماسی دا کروینے چیک اپ خالہ جان دا اون جنگ دا مسئلہ ہے پیا تو اون دی اج وال ٹیسٹنگ کروینے ہسپتال اس گل وے ملس منگے ہے خیر صلی اللہ علیہ دا شکر ہے الحمدللہ مروا دے سکول دی چھٹی دا ٹائم تھی گیا او چاہیے ہوں کیونکہ جڑا اسا دا رشکا لایا ہے نا او تو پتہ ہے جڑی میں کول خانے تو تو گھن گیا تا امان اللہ بھائی اون دی والدہ فوت تھی گئی ہے نا تا رشکا اون دا آئی تا او والا تو پتہ ہے جڑا دی کول خانے تے اوتھا انہاں دے مہمان شمان آندے پینے سی گلوں اسا دو ترے دی اپ ون کے جڑا نا اپنے مہمان دی جا سوں تویں نے انشاءاللہ مروا کو چاہنے او تو لکھنے الحمدللہ اذان آندی پی نماز پڑھنے زور دی میں بات تک مل دے نہیں اللہ الصلاح الحمدللہ ہونا لئی ہے پروگرام بڑھ گیا کیونکہ لئی تھی میں ٹورنامنٹ میچ فٹ بال تھا کیا ہی بات ہے بڑا ہی خوبصورت میچ ہوں تے اج ٹیم ائی وڈین ماشاءاللہ تا عامر بھائی تے میچ پروگرام بڑے کھنے گدی تے میں موسم دی کیا بات ہے جڑا موسم بڑھ گیا نا تا اج میچ بھی اچھا انشاءاللہ تو وین پہ تھے تو دکھیں نے سارا میچ میرے نال رہے الحمدللہ سفر دا آغاز شروع کر دتا ہے موسم چیک کرو جڑا موسم بڑھ گیا انشاءاللہ میں پہن لئیے انشاءاللہ تو بن کے ملدے ہیں
پیشاب پمپ دیکھ رہے ہیں میرے پیو تھا واش روم گیا ہوا تھا سب تیل پڑے نا پہ انشاء اللہ چلو میں نے لے جائے انشاء اللہ پریشان الحمدللہ گراؤنڈ جیسا پہنچ گئے ہیں انٹر تھینے پہ ہیں اے دیکھو ماشاءاللہ سامنے تو سے ماحول چیک کرو ٹیمیں اتر دیا پہ ماشاءاللہ ٹیم گراؤنڈ دے وچ پہنچ گئے ہیں تو میچ دسی ونجا چٹان ورسس ڈیرا غازی خان تا میچ بڑا زبردست تھی ون والا ہے الحمدللہ میچ شروع تھی گئے پہلا ہاف لیا چٹان ورسس ڈی آئی جی خان پہلا گول ہی بڑی سونی گیم کھیل دیتا ہے بہت اچھے پیلی ہاں دلزی پہ ہیں یہ وہ ہیں دلزی سی ہے کی خام میں پتھان ہے نو ایک گول ہے اتا کچھ آتا ہے اوہ نصیب بھیڑا نہیں نار ہے نا نصیب بھیڑا نہیں اوہ سیچ نہیں ماری اوہ سلی ہاف سائیڈ ہی جو ہے نار اوہ لیکن ہائی کون ہاف سائیڈ اچھی ٹرائی پہلا ہاف تھی گیا ماشاءاللہ ایک ہی گول باہر فضل حسین سمرہ انویٹیشن فٹ بال ٹورنامنٹ زیر اہتمام چٹان فٹ بال کلب نام لیا جس کا تیسرا کوارٹر فائنل کا پہلا ہاف مکمل چٹان فٹ بال کلب لیا ورسز ڈی ایف اے ڈیرا غازی میں لے کے تو الحمدللہ میں نے بینک گھر انشاءاللہ موسم بہت خراب تھی کہ میں نے بینک گھر انشاءاللہ تو گھر وہیں گے مل جائیں گے برگر شرگر بھی کھانے میں بھی تو دکھائیں گے انشاءاللہ عامر بھائی نال ہن پہ ماشاءاللہ چائے بیٹھنے بریانی آرڈر کر دی تھی تھوڑی دیر تک بریانی آویں گی ابھی تو دکھائیں گے انشاءاللہ ماشاءاللہ بھائی شاپ تے آ گئے ہوں تھا بریانی ہے کون ایسا اکاؤنٹ تے روز بریانی دے تا جو لاجواب تے اکھنا ہے تو ماشاءاللہ بریانی دا آرڈر دینے ہیں یا برگر دا ماحول انہاں دی کیا بات ہے ماشاءاللہ ہسپتال دے سامنے جڑے نے شاپ ہے بھیجوا ٹو پلیٹ بریانی ہاف ہے سلاد لا کے یاد رہی ماشاءاللہ چائے پیسو چائے نے زبردست ہونے نا کرو کیا بات فیمس چائے ماشاءاللہ الحمدللہ لئیے دے وچ اج ساکو سارا بہت ہی پیارا اور پکا دوست سارا مل گیا جنید بھائی تا لئیے اوی دس بریانی دے سامنے گلے دے وجہ سے ہوٹل تو ساکو رستے دے وچ سارا بھائی اج مل گیا ایک وی اس نال کیتی ویسے
ماشاءاللہ بریانی آرڈر کی تھی بریانی ساری آ گئی رائتا سلاد چٹنی ماشاءاللہ نال جنید بھائی بھی بیٹھن بہت شکر ہے بھائی تسا کو ٹائم دیتا ہے اپنا قیمتی وقت جنید بھائی دا میں تو دسن چاہ بھی یہ جڑا نا لئیے دے وچوں شفٹ تھی پہلے سارے گلان کروڑ وچ تا انہاں دے وچ جڑا نا ٹریننگ والا کام ہے پے ماشاءاللہ یوٹیوب تے بہت بڑے جڑا نا مہر کام دے وچ تا اے ہن لئیے دے وچ ماشاءاللہ شفٹ تھی گئے اگر تسا انہاں نال رابطہ کرنا چاہندے ہو کیا قسم ہے اگر تہاڈا یوٹیوب دا فیس بک دا کوئی مسئلہ ہے تا میں نمبر تہاڈا ڈسکرپشن دے وچ دے دے سا بھائی دا تسا ضرور انہاں نال رابطہ کر سکتے ہو ماشاءاللہ بریانی کھانے جڑے دوست کھاونی ویلکم کریندے نے تسا تو بسم اللہ کریندے پے عامر بھائی بھی بیٹھن ماشاء اللہ تو جنید بھائی بھی کھانے پر ماشاء اللہ اللہ نصیب کرے سارے بھائیوں کی ماشاء اللہ جنید بھائی کو اجازت ہن کے دے رہن دے ہن ان شاء اللہ گھر عامر بھائی تیار کیتے نازان آ گئے بالکل بھائی تھوڑے سامنے بالکل لے گئے ہوں تیاری کریں ان شاء اللہ گھر ٹھیک ہے جنید بھائی ان شاء اللہ وال مل سو اللہ خیر کرے زندگی ہے تا اللہ خوش رکھے اللہ خوش رکھے ٹھیک اور ملتے ہیں زندگی ان شاء اللہ الحمدللہ گھر کی تیاری کرنے تو پہلے ایک کپ چائے آئے ہائے آئے ہائے ہاں جی ہمارے بھی چائے کا مزہ ہے جائے چائے پیونی ہے آ ونجے جائے چاہ نہیں پیتی ہوں کیسے نہیں پیتی مادے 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 ماشاء اللہ زبردست جو سوال ایسے بڑا زبردست میچ ہے تو ویڈیو بھی اچھی لگی ایسے گھمائے بیٹھے ہیں دوستوں کو عثمان بھائی نال نعمان بھائی ماشاء اللہ دوستوں کو ذریعہ ٹائم بیس بھی تھے ان شاء اللہ تو ویڈیو اگر اچھی لگی ہوئے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اپنے دوستوں نے بھی شیئر کریں خوش رہو آباد رہو آئی تین ایک دعائیں لائک دے لوگ دائن کریں اور بھائی رضوان سے اجازت رہو خدا حافظ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ دَبَهْرُ بَرْ مَالِكَ